اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین، پروگرام ٹائم واچ میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اور ہمیشہ کی طرح اسی دعا کے ساتھ پروگرام کا آغاز کرتے ہیں کہ پروردگار ہمیں سچ کہنے اور سچ سننے کی توفیق عطا فرما. آج بھی جرم کی بہت سی کہانی اور مجرموں کے انجام لے کر حاضر ہوئے ہیں. جو آج کا رن ڈاؤن ہے اس کے اندر چیف جسٹس آف پاکستان کا سٹیٹمنٹ شامل ہے. چیف جسٹس آف پاکستان کے علاوہ ہم بات کریں گے اپوزیشن کے احتجاج کی. اپوزیشن نے آج احتجاج کیا ہے الیکشن کمیشن کے باہر. ان کا احتجاج کیوں کر رہا، کس کے خلاف انہوں نے احتجاج کیا، اور پھر شاہد خاقان عباسی کی بھی بات کریں گے. سابق وزیراعظم کے بہو اور بیٹوں کو نیب نے طلب کر لیا ہے، ان سے سوالات کیے جا رہے ہیں. اور پھر لاہور ہائی کورٹ کی بھی بات کریں گے، جس نے کہا کہ اگر احکامات پر عمل درآمد نہیں ہو سکتا تو کیا ہم عدالتیں بند کریں. جرم کی کہانیاں کچھ اور بھی پروگرام کے اندر شامل ہیں جو آگے ہم شامل کریں گے. آغاز کرنا ہے پروگرام کا، اور اس سے پہلے اپنے پینلس کا آپ کے ساتھ تعارف کروانا چاہوں گا. عبداللہ ملک ایڈوکیٹ آج پروگرام کے اندر شامل ہے، اپنے شعبے سے متعلق اپنی آرا کا اظہار کرتے رہیں گے. آخر آج کیا ہوا ایسا کہ چیف جسٹس آف پاکستان جو جوڈیشل ایکٹیویزم کے خلاف ہیں، جو بیان بازی کے خلاف ہیں، وہ جو کہتے ہیں کہ ججز نہیں ان کے فیصلے بولتے ہیں، آج وہ بیان دینے کے اوپر مجبور ہو گئے. وہ آج تنبیہ کرنے کے اوپر مجبور ہو گئے. وہ کون سا بیان تھا جس بیان کے اوپر چیف جسٹس آف پاکستان کا رد عمل آیا؟ تو وہ بیان وزیر اعظم پاکستان کا تھا. وزیر اعظم پاکستان نے آج سے دو روز قبل ایک تقریب کے اندر خطاب کیا. اس تقریب کے اندر پرائم منسٹر کم اور اپوزیشن لیڈر زیادہ نظر آ رہے تھے. خان صاحب کا کہنا کیا تھا وہ سن لیجئے، پھر آپ کو چیف جسٹس کا بیان بھی سناتے ہیں. جسٹس کھوسا کی اور آنے والے چیف جسٹس گلزار، ان دونوں سے میں آج کہنا چاہتا ہوں کہ ہمارے ملک کو آزاد کریں، انصاف دے کے. یہ جو پرسپشن بنی ہوئی ہے پاکستان میں کہ طاقتور کے لیے ایک قانون اور کمزور کے لیے دوسرا، یہ ہماری تاریخ رہی ہے. یا طاقتور ٹیلی فون کر کے فیصلے لکھواتے رہے ہیں، بریف کیس پکڑ کے ایک چیف جسٹس کو انہوں نے فارغ کروا دیا، ججز کو بریف کیس لگا کے. ہماری ملک کی تاریخ ہے یہ کہ جو طاقتور ہے اس کو ہمارا قانون کا نظام ہاتھ نہیں لگا سکتا. میں دونوں عظیم ججز، ایک موجودہ چیف جسٹس اور ایک آنے والے چیف جسٹس ہے، میں آج اپنی قوم کی طرف سے آپ کو کہتا ہوں کہ اس کو پرسپشن کو ٹھیک کریں. میں اپنے جسٹس کھوسا اور جسٹس گلزار کو کہنا چاہتا ہوں، ہم پوری آپ کی مدد کرنے کے لیے. وزیراعظم کا سٹیٹمنٹ آپ نے سنا. لوگ کہنے والے تو یہ بھی کہتے ہیں کہ یہاں پر وزیراعظم یوں محسوس ہوتا تھا کہ ایک مرتبہ پھر وہ کنٹینر کے اوپر جا کر کھڑے ہو گئے ہیں اور وہ مختلف اداروں کو یا پھر اپوزیشن کو للکار رہے ہیں. خیر، اینی ہاؤ یہ قصہ پارینہ ہو چکا، لیکن آج چیف جسٹس آف پاکستان نے اس حوالے سے کیا کہا اس کی تفصیل آپ کو بعد میں بتائیں گے. لیکن لب لباب اس سٹیٹمنٹ کا کیا تھا، چیف جسٹس کا کیا کہنا تھا، ان کی زبانی سنیے. مختلف ہے، آزاد ہے، کچھ کہتے ہیں فیئر لیسلی، کوئی کہتے ہیں مادر پدر آزاد. نہیں، ہم صرف اور صرف قانون کے ماتحت فیصلہ کریں گے. ہمارے لیے نہ کوئی بڑا ہے، نہ کوئی چھوٹا ہے، نہ کوئی طاقتور ہے. آپ کو یاد نہیں ہے کہ ایک پرائم منسٹر کو ہم نے کنوکٹ کیا، ایک اور پرائم منسٹر کو ہم نے ڈسکوالیفائی کیا، ایک چیف آف آرمی سٹاف اور وہ صاحب، وہ ان کا مقدمہ کا فیصلہ ہونے جا رہا ہے. تو یہ آپ کو مثالیں آپ کے سامنے نہیں ہیں کہ ہمارے سامنے صرف قانون طاقتور ہے، کوئی انسان طاقتور نہیں ہے. وہ چیف جسٹس آف پاکستان جو جوڈیشل ایکٹیویزم کے خلاف ہیں، وہ جو کہتے تھے کہ ججز کے فیصلے بولتے ہیں، ججز نہیں بولتے، آج وہ بولنے کے اوپر مجبور ہو گئے. چیف جسٹس آف پاکستان نے وزیراعظم عمران خان کو تنبیہ کی ہے. انہوں نے کہا کہ وزیراعظم طاقتور کا تانا ہمیں نہ دے. جس کیس میں تانا وزیراعظم نے ہمیں دیا، اس کیس میں باہر جانے کی اجازت تو وزیراعظم نے خود دی ہے. چیف جسٹس آصف سعید کھوسا نے کہا کہ ملک میں ایک خاموش انقلاب آ چکا ہے. آج کا موازنہ 2009 سے پہلے کی عدالتوں سے نہ کیا جائے. ہمارے سامنے کوئی چھوٹا یا بڑا نہیں. ایک وزیراعظم کو سزا دی، ایک کو عہدے سے ہٹانے کا فیصلہ دیا، اور ایک سابق صدر جو کہ آرمی سے تعلق رکھتے ہیں ان کے خلاف بھی فیصلہ ہونے کو جا رہا ہے. بلکہ چیف جسٹس آف پاکستان نے جب اس سابق صدر کا ذکر کیا تو انہوں نے وہ پوسچر بھی اپنایا، وہ پوسچر جو اس ڈکٹیٹر کا ترہ امتیاز ہوا کرتا تھا. چیف جسٹس آف پاکستان آج سپریم کورٹ کی ایک ایپ کی افتتاحی تقریب سے خطاب کر رہے تھے.
چیف جسٹس آف پاکستان نے کہا کہ ہم وزیراعظم کے بیان کا خیر مقدم کرتے ہیں، ہمارے پاس وسائل ویسے ہی کم ہیں۔ انہوں نے کہا کہ امیر اور غریب کی بات جس کیس کے حوالے سے کی جا رہی ہے وہ کیس ابھی زیر التوا ہے۔ چیف جسٹس آصف سعید کھوسا نے کہا کہ ججز کو کوئی سہولت نہیں ہے، پھر بھی ہم کام کر رہے ہیں، فیصلے دے رہے ہیں، طاقتوروں کا تانا ہمیں نہ دیا جائے، ہمارے سامنے کوئی طاقتور نہیں ہے، کسی کو باہر جانے کی اجازت انہوں نے خود دی، وہ لوگ جو اس بات کا ہمیں تانا دے رہے ہیں۔ چیف جسٹس آصف سعید کھوسا نے کہا کہ پورے ملک کے اندر 3100 ججز ہیں جنہوں نے 36 لاکھ مقدمات کے فیصلے سنائے، یہ کہنا تھا ان کا چیف جسٹس آف پاکستان کا۔ انہوں نے کہا کہ جوڈیشل سسٹم کے اندر توازن نہیں، یہ بات درست نہیں ہے۔ چیف جسٹس نے کہا کہ ماڈل کورٹس بنائے ہم نے اور کوئی ڈھنڈورا نہیں پیٹا، ہم نے کوئی اشتہار نہیں لگوائے۔ جی عبداللہ ملک، یہ تھی وہ ساری صورتحال اور یہ لبے لباب تھا اس سٹیٹمنٹ کا جو چیف جسٹس آف پاکستان نے دیا۔ آپ اسے کیا کہیں گے؟ یہ تنبیہ ہے پرائم منسٹر آف پاکستان کو، یہ درخواست کی گئی ہے، یا پھر ایک روٹین کا یہ میٹر ہے؟ چیف جسٹس آف پاکستان کے سٹیٹمنٹ سے آپ کیا اخذ کر پائے؟ دیکھیے، چیف جسٹس پاکستان نے آج اسلام آباد میں جو ایپ کا افتتاح کرتے ہوئے جو کلمات کہے ہیں، یہ بڑے سنجیدہ نوعیت کے ہیں اور حکومت کو اس پر غور کرنا چاہیے، کیونکہ چیف جسٹس پاکستان جناب آصف سعید کھوسا صاحب اس قسم کی گفتگو کبھی کرتے نہیں ہیں۔ لیکن یقیناً جو عمران خان صاحب نے جو تقریر کی تھی، یہ اس کا سخت ترین رد عمل تھا، اور دبے لفظوں میں یہ کہہ گیا کہ آئندہ آنے والے جو مقدمات ہوں گے وہ دیکھیے گا ہم ان میں کیا کیا فیصلے دیتے ہیں۔ مجھے یاد ہے کہ جب محترم جناب صاحب کا چیف جسٹس صاحب ریٹائر ہو رہے تھے، اس دن جو کھوسا صاحب کی سپیچ تھی وہ بڑی اہم تھی، انہوں نے 8-10 پیجز پڑھے، لیکن پہلے پیج پہ ان کو یہ تھا کہ اگر اس ملک کے 4 مقتدر ادارے، عدلیہ، مقننہ، ایگزیکٹو اور ہمارے جو سیکیورٹی پرسنل کے ادارے ہیں، وہ اکٹھے ہو جائیں اور ایک روڈ میپ طے کر لیں ملک کیسے چلانا ہے، تو یہ ریاست کے لیے بہت اچھا ہوگا۔ اس وقت کسی نے اس بات پر کان نہ دھرے، اور اس کے بعد جناب میاں ثاقب نثار صاحب نے جو 2-3 نیشنل قسم کی اور انٹرنیشنل قسم کی کانفرنسز کروائیں، اس میں جناب وزیر اعظم موجود تھے، اس وقت بھی وزیر اعظم پاکستان نے کسی قسم کی کوئی عدالتی اصلاحات کی بات نہیں کی۔ دیکھیے، پرنسپلی حکومت کے پاس جو پرنسپل لا آفیسر ہوتا ہے وہ اٹارنی جنرل آف پاکستان ہوتا ہے، اور پھر جو لا منسٹر ہوتے ہیں، اٹارنی جنرل پاکستان کے ذریعے ہی ہر قسم کی کمیونیکیشن ہوتی ہے۔ یہ چونکہ وزیر اعظم پاکستان نے دستور کے مطابق آئین کا لطف اٹھا رکھا ہوتا ہے، تو جو آئینی سربراہ ہوتا ہے وہ اس قسم کے کلمات نہیں کہا کرتے۔ اور چونکہ میرا خیال ہے کہ وزیر اعظم نے پبلکلی ایک بات کی تھی، سو اس کا جواب بھی پبلکلی آنا چاہیے تھا، تاکہ عدلیہ کا جو کریکٹر اسیسینیشن، میں تو اسے کہوں گا کہ وزیر اعظم نے کریکٹر اسیسینیشن کرنے کی کوشش کی ایک ادارے کی، سو چیف جسٹس آف پاکستان کا یہ احسن قدم ہے کہ انہوں نے کھل کر اپنے موقف کی تائید کی اور اپنا بتایا کہ عدلیہ نے کیا کچھ کیا ہے۔ رائے سے یہ بڑی اہم بات ہے جو آپ نے بھی کی ہے، چیف جسٹس پاکستان نے جو آج اعادہ کیا وہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے جو اپنی نااہلیاں تھیں، جو اپنی کوتاہیاں تھیں، جو اپنے ووٹر کو جو ایڈریس کرنا چاہ رہے تھے کہ جی ہم نے تو کچھ نہیں کیا، یہ سارا کیا دھرا عدالتوں کا، انہوں نے اس رپلائی میں کہا کہ نہیں، یہ جو پرمیشن میاں نواز شریف صاحب کو دیا یہ تو آپ نے دی ہے، ہمارے ججز کا جو ججمنٹ ہے وہ تو پینڈنگ ہے، مینڈمس ہے، وہ کانٹینیوس ہے، وہ جنوری میں۔ پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان کے اندر کافی زیادہ ریزینٹمنٹ پائی جا رہی تھی میاں محمد نواز شریف کو بیرون ملک علاج کی اجازت دینے کے حوالے سے، کیونکہ بیانیہ تو وزیر اعظم کا یہی تھا نا کہ سب کے لیے ایک پاکستان ہونا چاہیے، اور پھر آپ اگر کسی قیدی کو اجازت دیتے ہیں بیرون ملک علاج کروانے کی، جو پاکستان کی تاریخ کا واحد واقعہ ہے، پہلا واقعہ ہے، تو ریزنٹمنٹ تو آنی تھی۔ تو کیا آپ سمجھتے ہیں کہ وزیر اعظم نے اس ریزنٹمنٹ کو چھپانے کے لیے، اس خفت کو مٹانے کے لیے یہ تمام تر سپیچ کی تھی؟ اس کو خفت کہہ لیں، اس کو شرمندگی کہہ لیں، اس کو نہلی کہہ لیں، اس کو انکمپیٹنسی کہہ لیں، اس کو فہم و فراست کا تدارک نہ کرنا کہہ لیں، اس کو سیاسی معاملات کو سلجھانے کی جو ہوتی ہے فہم وہ کہہ لیں، یہ بالکل آپ نے بالکل یہی ہے کہ آج دیکھیے نا، آج جب عمران خان صاحب نے یہ بات کہی ہے، اس کے بعد اگر آپ ٹویٹر پہ چلے جائیں، آپ سوشل میڈیا پہ چلے جائیں، تو اعلیٰ عدالتوں کے خلاف جس قسم کی زبان پی ٹی آئی کے لوگ کر رہے ہیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ کنٹمپٹ آف کورٹ کے زمرے میں آتی ہے۔ آپ سمجھتے ہیں کہ وہ پریشر جو عمران خان کے اوپر آیا تھا، جو ان کی جماعت کے اوپر آیا تھا، انہوں نے ڈائیورٹ کر دیا ہے عدالتوں کی جانب؟ بالکل، انہوں نے جو سٹیٹمنٹ کہی ہے، جو ان کے لوگ کہہ رہے ہیں، جو
ان کے وزراء کہتے رہے ہیں. میں یہ سمجھتا ہوں کہ چیف جسٹس آف پاکستان نے ان کو تھوڑا سا مارجن دیا ہے. وہ چاہتے تو وہ کہہ سکتے تھے کہ اس پہ ہم دیکھ رہے ہیں کہ اگر یہ کنٹیمپٹ آف کورٹ کے ذمرے میں پرائم منسٹر کی لینگویج آتی ہے تو ہم اس پہ نوٹس لیں گے. میں یہی آپ سے جاننا چاہ رہا تھا کہ چیف جسٹس آف پاکستان نے جنروسٹی کا مظاہرہ کیا ہے, انہوں نے ایک مہربان جج ہونے کا ثبوت دیا ہے اور انہوں نے اس پہ کنٹیمپٹ آف کورٹ نہیں لگائی. لیکن اگر کوئی ایک عام شہری اٹھ کر چلا جاتا ہے عدالت کے روبرو اور وہ یہ کہتا ہے کہ یہ عدالتیں میری عدالتیں ہیں, یہ ادارہ میرے ملک کا ادارہ ہے اور اس کے ساتھ میرے ادارے کو جو ہے وہ ملائن کرنے کی کوشش کی گئی ہے, سو ان کے خلاف کنٹیمپٹ کی کاروائی کی جائے, تو کیا ججز پابند ہوں گے قانون کے مطابق کنٹیمپٹ کی کاروائی کے, یا یہ پروگیٹیو ہے کسی بھی جج کا یا عدالت کا؟ دیکھیے آپ نے بالکل صحیح کہا کہ انہوں نے فراق دلی کا مظاہرہ کرتے ہوئے یہ الفاظ نہیں کہے, لیکن اگر میں چاہوں کہ میں ایک سوپر موٹر نوٹس کے لیے کہوں کہ جی یہ جو پرائم منسٹر کی لینگویج ہے کنٹیمپٹس ہے تو وہ ٹھیک ہے. دیکھنا نواز شریف کی فیملی اس وقت کیا کہا تھا کہ یہ پانچ ججز کون ہوتے ہیں, یہی چیز عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ کون ہوتے ہیں ان کو راستہ دینے والے. تو میرا خیال ہے کہ جو آئین کا دستور کا آرٹیکل 68 ہے اس کے نیچے آپ, بلکہ میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان نے زیادہ سخت باتیں کی. انہوں نے کہا کہ ایک چیف جسٹس کے خلاف ایک جج کو بریف کیس دے کے فیصلہ تبدیل کروایا گیا. ماضی کی بات کر رہے تھے, جسٹس افتخار کی غالباً وہ بات تھی, سجاد علی شاہ, جسٹس سجاد علی شاہ کی, جسٹس سجاد علی شاہ اور کوئٹہ بینچ کے حوالے سے بات تھی جب وہ وزیر اعظم تھے. اور پھر اس کے بعد انہوں نے کہا کہ یہ تاثر ڈیویلپ ہو چکا ہے. تاثر تو سیاسی رہنما ڈیویلپ کرتے ہیں. آپ نے یہ کہہ کر مزید اس تاثر کو مضبوط کرنے کی کوشش کی, اگر وہ تاثر ہے تو, کہ اس ملک کے اندر یہ تاثر بن چکا ہے کہ امیر آدمی کے لیے انصاف اور ہے, غریب آدمی کے لیے انصاف اور ہے. عدالتیں امیر کو دیکھ کر اب اس کے مطابق فیصلہ کرتی ہیں اور غریب کو دیکھ کر اس کے مطابق ایک فیصلہ کرتی ہے. تو آپ کیوں پھر کنٹیمپٹ آف کورٹ میں نہیں جائیں گے عبداللہ ملک صاحب؟ دیکھیے یہ سوال ہے آپ سے. آپ صحیح کہہ رہے ہیں, آپ اس لیے کہہ رہے ہیں کہ ماضی میں بھی جنوں کبرانوں نے اس قسم کی باتیں کی تھی, تو آپ نے جب ہمیں یہ کہا تو ہم لوگ گئے اور ان پہ کنٹیمپٹ آف کورٹ کی لگی. آپ نے دانیال عزیز کا دیکھا ہوگا, طلال چودھری کا دیکھا ہوگا, آپ نے وہ جو سینیٹر تھے ان کا دیکھا ہوگا, آپ نے احسن اقبال کا ایشو دیکھا ہوگا, اور ماضی قریب کے اندر ہم نے فردوس آشقان اور غلام سرور کا دیکھا ہے. تو اس لیے جو وزیر اعظم پاکستان ہے یہ بھی آئین اور قانون سے بالاتر نہیں ہے. اگر ریاست مدینہ کی آپ بات کرتے ہیں تو وہ تو ساری کی ساری ذمہ داری جو ہیڈ آف سٹیٹ ہے اس پہ پڑتی ہے. اس کا مطلب ہے کہ ہمارے ملک کے وزیر اعظم بدقسمتی سے انکمپیٹنٹ ہیں, نااہل ہیں, فہم فراست نہیں سب رکھتے اور وہ ایک گرج رکھتے ہیں. دیکھیں ریاست کے جب سربراہ ہوتے ہیں تو گرجز نہیں رکھنے چاہیے. آپ کے لیے تمام شہری برابر ہوتے ہیں, کوئی پی ٹی آئی, پیپل پارٹی, ایم این اے یا پی اے, جو بھی کسی بھی پارٹی کا ہو وہ آپ کے لیے ویسے ہی ہے جیسے آپ کے اپنے ممبران ہوتے ہیں, آپ کے ووٹرز ہوتے ہیں. تو جب آپ پرائم منسٹر بنتے ہیں تو آپ پی ٹی آئی کے پرائم منسٹر نہیں ہوتے. اور شاید عمران خان صاحب بھول گئے ہیں کہ وہ سمجھتے ہیں کہ شاید جنہوں نے مجھے ووٹ دیا میں انہی کا وزیر اعظم. چلیے عبداللہ ملک صاحب بات کو پلٹیے مت, یہ بتائیے کہ صبح آپ عدالت میں جائیں گے یا نہیں جائیں گے. آپ سمجھتے ہیں کہ توہین عدالت بنتی ہے؟ آپ سمجھتے ہیں کہ یہ آپ کا رائٹ ہے؟ آپ سمجھتے ہیں کہ ہر پاکستانی اس حوالے سے کنسرن ہے؟ تو پھر آپ عدالت جائیں گے یا نہیں جائیں گے؟ Obviously, سب سے پہلے تو ہم جو پیمرا کو ایک نوٹس دیں گے کہ انہوں نے یہ جو تقریر تھی جس میں کنٹیمپٹس ورڈ تھے, انہوں نے مقتدر اداروں کے خلاف پرائم منسٹر کے پاس کیوں نہیں سٹاپج لگایا, کیوں نہیں چینلوں کو تنبیہ کی, کیوں وہ لائیو تقریر چلتی رہی. پہلی ذمہ داری تو اس ادارے کی ہوتی ہے, وہ ادارہ کہتا بھی ہے کہ میں انڈیپینڈنٹ ادارہ ہوں, لیکن ہمیں اس کی انڈیپینڈنس نظر نہیں آئے گی. اس کے بعد وہ کچھ نہیں ایکشن کریں گے تو پھر ہم جناب چیف جسٹس پاکستان, یہ آپ کا نقطہ نظر ہو سکتا ہے. میرا خیال یہ ہے کہ پیمرا جیسے ادارے جو ہے ان کو نہیں ہونا چاہیے, لوگوں کو بات کرنے کی اجازت ہونی چاہیے اور پھر بات کا جواب لینے کی بھی اجازت چینلز کو ہونی چاہیے. خیر یہ ایک الگ سبجیکٹ ہے, اور ہم امید رکھتے ہیں کہ آپ عدالت کے روبرو ضرور جائیں گے اور وزیر اعظم کے خلاف کنٹیمپٹ کا آپ درخواست دائر کریں گے. پھر دیکھتے ہیں کہ اس درخواست کے اوپر کیا فیصلہ ہوتا ہے. وقت ہوا ایک بریک کا, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو ان اپوزیشن رہنماؤں کی بات کریں گے جنہوں نے آج الیکشن کمیشن کے باہر احتجاج کیا. یہ احتجاج کس کے خلاف تھا اور ان کا مطالبہ کیا تھا, ان تمام تر ایشوز کے اوپر بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیں. ویلکم بیک ناظرین. آج اپوزیشن نے الیکشن کمیشن کے باہر احتجاج کیا. الیکشن کمیشن کے باہر احتجاج کرنے والوں کے اندر پاکستان پیپلز پارٹی, مسلم لیگ نون, جے یو پی, جے یو آئی اور دیگر اپوزیشن کی جماعتیں شامل تھیں. ہمارے ساتھ ہمارے رپورٹر آصف شاہ موجود ہیں. آصف شاہ سے جان لیتے ہیں کہ اپوزیشن کا مطالبہ کیا تھا, کس کے خلاف احتجاج کیا گیا, اور کیا ایک دن کے احتجاج کے بعد احتجاج ختم کر دیا گیا یا یہ احتجاج مسلسل جاری رہیں گے؟ جی آصف شاہ,
جی رائے صاحب، آج اپوزیشن کے رہبر کمیٹی نے الیکشن کمیشن کے سامنے احتجاج کیا اور ان کا کہنا تھا کہ پی ٹی آئی کی جو غیر ملکی فارن فنڈنگ کیس کا جو چل رہا ہے اس کے روزانہ کی بنیاد پر سماعت کی جائے، کیونکہ 5 سال سے یہ کیس چل رہا ہے اور تمام دستاویزات موجود ہیں، فیصلہ آئے گا تو حکومت اور پارٹی ختم ہو جائے گی. اپوزیشن کی رہبر کمیٹی کے ممبر اکرم درانی نے اس موقع پر کہا کہ ہمارا احتجاج جو ہے وہ الیکشن کمیشن کے سامنے اس لیے ہے کہ فارن فنڈنگ کیس جو ہے یہ 5 سال سے چل رہا ہے اور ابھی تک یہ حل نہیں ہوا، ریاست مدینہ بنانے والے احتساب سے کیوں بھاگ رہے ہیں. اکرم درانی کا یہ بھی کہنا تھا کہ کیس میں تاخیر ملک کے لیے نقصان دہ ہے، فارن فنڈنگ سے متعلق کیس جلد نپٹایا جائے تاکہ تمام سیاسی جماعتوں کا جو مطالبہ ہے. بہت شکریہ آصف شاہ. آپ کا اپوزیشن کے رہنما احتجاج کر رہے تھے کہ فارن فنڈنگ کیس جس کے حوالے سے یہ کہا جاتا ہے کہ بیرون ملک سے کچھ ایسے ممالک سے جن کا تعلق پاکستان کے دشمنوں میں کنسیڈر ہوتا ہے ان سے بھی پاکستان تحریک انصاف نے مبینہ طور کے اوپر امداد وصول کی ہے. پارٹی ایکٹ کے خلاف پاکستانی قانون کے مطابق ایسا نہیں ہو سکتا، اور پاکستان تحریک انصاف نے حوالے سے اپنے گوشواروں کے اندر اپنے پارٹی فنڈز کے حوالے سے یہ چیزیں کلیئر نہیں کی. اپوزیشن کہتی ہے کہ 5 سال ہو چکے ہیں اس کیس کو فائل ہوئے لیکن اس کیس کا فیصلہ نہیں سنایا جا رہا، آخر کیوں کر اس معاملے کو لنگر آن کیا جا رہا ہے. اب ان کا مطالبہ یہ ہے کہ اس کیس کی سماعت روزانہ کی بنیاد کے اوپر کی جائے. اپوزیشن رہنماؤں اکرم دورانی، احسن اقبال اور نیر صدیقی نے اس حوالے سے کیا کچھ کہا وہ سن لیجیے. اس نے بڑی اچھی شہرت رکھی ہے، سول جج سے شروع ہو کے اور سپریم کورٹ تک وہ پہنچے ہیں، اور ابھی چونکہ اس کا وقت بھی بہت کم ہے اور ہم چاہیں گے کہ یہ تاریخی فیصلہ وہ اپنی مقررہ مدت میں کر لیں، اور ہماری التجا ہے کہ وہ ڈے ٹو ڈے اس کیس کو روزانہ کی بنیاد پہ کر لیں کہ اس میں تاخیر نہ ہو اور یہ کیس جو ہے فوری طور پہ حل ہو جائے، اور جب انشاءاللہ یہ اختتام پہ ہوگا تو یہ پارٹی بھی نہیں رہے گی، یہ حکومت بھی نہیں رہے گی. پی ٹی آئی کے نمائندے ہیں جو وکلا ہیں وہ ہر نئے موقع پہ ایک نئی درخواست ڈال دیتے ہیں، پھر یہ درخواست دیتے ہیں کہ جی ان کیمرہ پروسیڈنگز ہو. ہم تو اوپن کورٹ کورٹ کی پروسیڈنگز میں بلیو کرتے رہے، ہمیشہ کہا ہے کہ اوپن کورٹ میں مقدمات کی سماعت بھی ہو اور پیروی بھی ہو. ہمارا صرف یہ مطالبہ ہے جو کل تک کسی اور سے کہتے تھے تلاشی دو، ہم کہتے ہیں تمہارے جو چوری شدہ مال ہے قوم مطالبہ کر رہی ہے کہ تلاشی دو، تو تلاشی دینے سے کیوں گھبرا رہے ہو؟ اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ ڈے ٹو ڈے پروسیڈنگ ہونی چاہیے، اور یہ مقدمہ یہ کسی اپوزیشن کی جماعت نے نہیں یا کسی کارکن نے نہیں کیا، یہ اس کا جو بنیادی ممبر تھا جو پی ٹی آئی بنانے میں جن کا کردار تھا اور جو فاؤنڈنگ ممبر ہے. پچھلے 5 سال سے عمران احمد نیازی اور ان کے قریبی ساتھی جو اس کرپشن سکینڈل میں ملوث ہیں وہ تاخیری حربے استعمال کرتے رہے. آپ کو معلوم ہے کہ پچھلے کئی سالوں سے عمران احمد نیازی صاحب نے خود کو مسٹر کلین ثابت کرنے کے لیے پورے ملک کو اوپر نیچے کیا ہوا تھا. انہوں نے اپنے ہر مخالف پہ بدترین کرپشن کے الزامات لگائے، بے نامی اکاؤنٹس کا شور مچایا. آج یہ پتہ چلا ہے کہ پی ٹی آئی پاکستان کی وہ سیاسی جماعت ہے جس نے درجنوں بے نامی اکاؤنٹس رکھے ہوئے تھے، وہ اکاؤنٹس کے جو الیکشن کمیشن کے سامنے ڈکلیئر نہیں کیے گئے، وہ اکاؤنٹس جس میں امریکہ سے، یورپ سے، انڈیا سے، مڈل ایسٹ سے پیسہ آتا تھا، وہ عمران احمد نیازی اور ان کے ساتھیوں کے ذاتی اکاؤنٹس میں آتا تھا. اب یہ ہمیں تحقیقات سے معلوم ہو رہا ہے کہ اس کے اندر ان لوگوں نے بھی پی ٹی آئی کی فنڈنگ کی ہے جو اینٹی پاکستان ایجنڈاز رکھتے ہیں. پاکستان دشمن فنڈنگ بھی پی ٹی آئی کو ملتی رہی ہے، اور اسی طرح جو بیرون ملک مقیم پاکستانی ہیں ان کو بھی دھوکے سے عمران احمد نیازی ان کی خون پسینے کی کمائی پی ٹی آئی کے نام پہ حاصل کرتے رہے، ڈونیشنز لیتے رہے، لیکن وہ ڈونیشنز پرائیویٹ اکاؤنٹس میں جاتی رہی، ان کا کوئی آڈٹ اکاؤنٹ نہیں ہے، ان ڈونیشنز کو الیکشن کمیشن کے سامنے ڈکلیئر نہیں کیا گیا.
یہ پاکستان کی سیاست میں سب سے بڑا کرپشن کا سکینڈل ہے جو منظر عام پر خود پی ٹی آئی کے فاؤنڈنگ ممبرز لے. ہمارے ساتھ اس وقت پاکستان تحریک انصاف کے بانی رکن اور اس کیس کے پٹیشنر مدعی اکبر ایس بابر موجود ہیں. اکبر ایس بابر صاحب ویلکم ٹو دا شو. بہت بہت شکریہ. بابر صاحب کچھ شارٹ میموری ہم لوگ ہیں, دوسرے حادثات پاکستان کے اندر روزانہ اتنے زیادہ ہوتے ہیں کہ ہم واقعات بھولتے چلے جاتے ہیں. کچھ ہمیں اس پٹیشن کا بیک گراؤنڈ بتا دیجئے. آپ کی پٹیشن آج سے 5 سال قبل جب دائر ہوئی تو اس کے اندر آپ کی پرے کیا تھی, آپ کی استدعا کیا تھی؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بالکل جی, میں چونکہ پاکستان تحریک انصاف کا بانی رکن تھا اور ہم, میں اور خان صاحب ہم بہت قریب تھے, ہم نے پارٹی بنائی 15-16 سال ساتھ ہی مل کے. تو اس وقت 2011 کے قریب جب پارٹی میں بڑے پیمانے میں پیسہ آیا تو اس میں یہ بے ضبط کیا, اور بھی کچھ معاملات تھے ریئل اسٹیٹ اور کرپشن وغیرہ کی. تو وہ معاملات جب میں نے خان صاحب کے سامنے رکھے اور میں یہ توقع کرتا تھا کہ, اور یہ تحریری طور پہ رکھے اور جو آج عدالت کے ریکارڈ کا حصہ بھی ہے, تو میں توقع کرتا تھا کہ یہ جو ہمارا کال ہے کہ ہم پاکستان میں تبدیلی لائیں گے, اصلاح لائیں گے اور قوانین کی پابندی کریں گے, کرپشن اور کرپشن کو برداشت نہیں کریں گے, تو میرا تو یہ بھروسہ تھا. میں نے تو زندگی وقف کی ان کے اس بھروسے پہ. تو مجھے سب سے بڑا زندگی کا شوق یہ لگا کہ جب انہوں نے بجائے اس کے کہ میرا ساتھ دے, انہوں نے ان لوگوں کا ساتھ دیا. اور پھر یہ ایک بڑی لمبی ہمارا وہ اختلافات چلے. عمران خان کے اپنے بردر لا میرے گھر آئے, پھر انہوں نے, میرا مطالبہ تھا کہ ایک احتساب کمیٹی ہونی چاہیے جسٹس وزیر کے نیچے, جو پارٹی میں جو بھی کرپشن ہے, غیر قانونی کام ہو رہے ہیں, اس کو صاف کر سکے اور کرپٹ لوگوں کی نشاندہی ہو سکے. تو پھر انہوں نے کہا ایک اسپیشل آڈٹ کرتے ہیں, وہ اسپیشل آڈٹ جب کروائے تو میرے الزامات ثابت ہو گئے. اب میں یہ توقع رکھتا تھا کہ اب اس پہ کارروائی ہوگی, تو پھر انہوں نے, خان صاحب نے کارروائی نہیں کی. تو میں تو, ہم تو عمران خان کو ایک فرسٹ امنگس ایکول سمجھتے تھے, ہم اس سے زیادہ ان کو نہیں. ہمارا وفاداری تو اس ملک سے تھی, تبدیلی تو اس ملک میں ہم نے لانی تھی, اور سیاسی پارٹی اس کا ایک ویکل ہوتا ہے. تو پھر جب یہ ہوا, بابر صاحب جو کمیٹی نے تحقیقات کی, اس تحقیقات کے اندر کیا ثابت ہوا, یہ کہہ دینا تو کافی نہیں ہوگا کہ آپ کے الزامات درست ثابت ہوئے. وہ الزامات کون کون سے ثابت ہوئے, کیا کیا کمیٹی نے فائنڈنگز دی, کچھ وہ آپ ہمارے ساتھ شیئر کریں گے؟ جی ضرور. میں یہ اسی طرف آ رہا تھا کہ پھر میں, دیکھیے میں مجبور ہو کے پھر میں نومبر 2014 میں یہ کیس کیا, اور اس کیس میں ہم نے سیمپل ایویڈنس دی کہ جو غیر قانونی فنڈنگ ہو رہی تھی, غیر قانونی ذرائع سے ہو رہی تھی, پروہیبیٹڈ سورسز سے ہو رہی تھی, بینک اکاؤنٹس چھپائے گئے تھے الیکشن کمیشن سے, ان بینک اکاؤنٹس کو پاکستان تحریک انصاف کی جو مرکزی قیادت ہے وہ آپریٹ کرتی تھی. تو یہ تمام ہم نے ایویڈنس سیمپل کے طور پہ الیکشن کمیشن کو رکھے, اور سامنے ہم نے استدعا کی کہ اس کی مکمل شفاف تحقیقات ہونی چاہیے. تو 4 سال لگ گئے پاکستان تحریک انصاف ان الیکشن کمیشن سے تعاون نہیں کرتا تھا. 24 الیکشن کمیشن کے آرڈر ہیں کہ آپ اپنے بینک سٹیٹمنٹس اور فائنینشل ریکارڈ پیش کریں تاکہ وہ ایک حتمی نتیجے پہ پہنچ سکے. اس کے بعد پھر مارچ 2018 میں ایک کمیٹی بنی, اور کمیٹی میں 2 آڈیٹرز تھے اور ایک الیکشن کمیشن کے سینئر نمائندے ہیں. تو ان سے بھی پھر جب مکمل تعاون نہیں ہوا تو انہوں نے بھی مجبور ہو کے پھر جولائی 2018 میں اسٹیٹ بینک کو خط لکھا کہ پاکستان تحریک انصاف کے 2009 سے 2013 تک جتنے بینک اکاؤنٹس ان کی تمام تفصیلات اور مزید تفصیلات ان کو الیکشن کمیشن کو فراہم کی جائے. انہوں نے پھر تمام بینکس کے صدور کو لکھا, اور جولائی میں الیکشن سے ذرا پہلے جو یہ بینک اکاؤنٹس, اس وقت یہ ظاہر ہوا کہ ان کے 23 بینک اکاؤنٹس پاکستان تحریک انصاف کے نام سے اکاؤنٹ کھولے گئے تھے, جبکہ انہوں نے صرف 8 ظاہر کیے. اب ان اکاؤنٹس میں بہت بڑے پیمانے پہ پیسہ ہے, ملینز آف ڈالرز ہیں. پھر برطانیہ میں 2 لائز بینک اکاؤنٹ کھولے ہوئے ہیں, وہ ظاہر نہیں کیے گئے. امریکہ میں 2 کمپنیاں رجسٹر کی ہیں, وہ ظاہر نہیں کی تھی جب شروع میں آڈٹ رپورٹ جمع کرائی تھی. اور اس کے علاوہ آسٹریلیا سے, ڈنمارک سے, پھر مڈل ایسٹ سے بہت بڑے پیمانے پہ فنڈنگ ہوئی, اس کا ہم نے ثبوت دیا, اس کا کوئی ریکارڈ موجود نہیں ہے. تو یہ تو ایک بہت بڑا میگا کرپشن, منی لانڈرنگ, کنسیلمنٹ, ان لیگل فنڈنگ,
ये एक बड़ा, और इसमें ये जो लीडरशिप के पहलू है, क्योंकि इमरान खान एज ए चेयरमैन खुद सर्टिफिकेट देते हैं इलेक्शन कमीशन में कि ये तमाम हमारे अकाउंट्स ट्रांसपेरेंट हैं। अकबर इस बाबर साहब, आपने कहा कि आप इमरान खान के करीब इसलिए आए कि आप समझते थे कि वो एक ऑनेस्ट आदमी है, एक ईमानदार शख्स है, तो क्या आप कहीं पर कोई सॉफ्ट कॉर्नर अभी भी रखते हैं? मुमकिन है ये तमाम तर मामला किसी गलत फहमी की बुनियाद के ऊपर हो, या आपके पास ऐसे ठोस सबूत मौजूद हैं कि ये तमाम तर इमरान खान के नॉलेज में था और तमाम तर मामला बदनीति पर मबनी है? देखिए, मैं इमरान खान से मेरी कोई जाती दुश्मनी नहीं है, कोई अना की जंग नहीं है। मैंने ये तमाम मामला 11 सितंबर 2011 में एक अपना खत है 7 सफों का, जो कि आज हाई कोर्ट का भी और इलेक्शन कमीशन का रिकॉर्ड का हिस्सा भी है, उसमें मैंने तमाम इन खामियों की, बुराइयों की, करप्शन की निशानदेही की थी इन राइटिंग। तो मैं तो ये तवक्को रख रहा था वो अमली तौर पे इस पर कार्रवाई करेंगे। सबूत इतने ठोस अगर ना होते तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 5 साल से अदालत से और मुख्तलिफ जगह से स्टे ऑर्डर के पीछे ना जाती, मुख्तलिफ एप्लीकेशन ना जाती, मुख्तलिफ ये दावे ना करती कि ये जो तहकीकात है इसको खुफिया रखा जाए। देखिए ना, वो तो और फिर ये दूसरी तरफ ये दावा करते हैं कि मदीने की रियासत में खलीफा वक्त जो है वो काजी के आगे जवाबदेह होता है, तो जब काजी उनसे सवाल करता है तो ये काजी पे इल्जाम लगाते हैं, इलेक्शन कमीशन पे इल्जाम लगाए, स्क्रूटनी कमेटी पे इल्जाम लगाए, मुझ पे, बजाय इसके कि अपने आप को मुकम्मल तौर पे पेश करें। यहाँ तक कि अक्टूबर 10 को इलेक्शन कमीशन ने जो फैसला सुनाया अभी 2019 में, उसमें उन्होंने लिख के दिया कि हिस्टोरिकल अब्यूज ऑफ लॉ, यानी तारीखी ताखीरी हरबे इस्तेमाल किए गए पीटीआई ने इस केस को तवालत देने में और अपने आप को अकाउंटेबल ना करने के लिए। तो ये तो अगर कोई मदीने की रियासत होती तो खलीफा उसी और इस्तीफा इसी फैसले पे दे देता। इतना संगीन इल्जाम के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो बनी थी इंसाफ के लिए, लोगों को इंसाफ देने के लिए, वो खुद इंसाफ के लिए इंसाफ में रुकावट बन रही है। तो उसके बावजूद आपके सवाल का, मैं आपके उसके बावजूद उसका जो अहम पहलू है जवाब देना चाहता हूँ। मेरी इमरान खान से कोई ना दुश्मनी ना आना है, मैं आज भी इमरान खान को एक इज्जत का रास्ता देने के लिए तैयार हूँ, लेकिन जो असूल हमने तय किए हैं जिसके जरिए पार्टी को बिल्कुल शफाफ एक इदारा तब्दीली की जमात, उस पर कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं है, उसमें किसी किस्म का कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं है, क्योंकि हमने इस पार्टी को गंवा दिया। इस वक्त जो तहरीक इंसाफ है ये वो तहरीक इंसाफ है ही नहीं तब्दीली की जमात, ये कोई तब्दीली। और ये मेरी बातें साबित इस तरह हुई कि पिछले डेढ़ साल में लोग जो है इस वक्त जिस बुरी तरह से महंगाई में, बिजली, गैस, बेरोजगारी और ये जो एक पूरी इकोनॉमी हमारी बैठ गई, गवर्नेंस को, ये उसका हकीकत है कि अगर ये तब्दीली की जमात होती, कॉम्पिटेंट ऑनेस्ट लोग होते तो पाकिस्तान का ये हाल ना होता। तो ये तो साबित हो गया अमली तौर पर। बाबर साहब, आपकी केस की जानिब दोबारा आते हैं, अब केस किस स्टेज के ऊपर है? अपोजिशन ने 4-5 साल आपका साथ नहीं दिया, हत्ता कि ये अपोजिशन जब हुकूमत के अंदर थी इन लोगों ने तब भी आपको नहीं पूछा, और आज जब केस का फैसला होने के करीब है तो आप नहीं समझते कि ये तमाम लोग उसका क्रेडिट लेने के लिए इकट्ठे हो गए? देखिए, मुझे इससे कोई वास्ता नहीं कि इस केस में कौन क्रेडिट लेता है। इस केस का अगर फैसला आता है तो सबसे बड़ा क्रेडिट पाकिस्तान के अवाम को मिलेगा एक बेहतर सियासत के रूप में, और वो बेहतर सियासत ये है कि जो पाकिस्तान में सियासी जमातें हैं जो बेसिकली नर्सरी है क्यादत के लिए, नई क्यादत के लिए, अगर वो कानून के नीचे आती है और उन सियासी पार्टियों में ये बादशाहतें खत्म होती है जो कि हमने शुरुआत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से की है, तो इससे पूरा इसका क्रेडिट पाकिस्तान के अवाम को मिलेगा। मैं इन बातों से इनकी अहमियत नहीं देता, मैं बल्कि अपोजिशन ने आज ये जो मुतालबात किए हैं मैं तो उसकी हिमायत करता हूं कि वो हम पहले दिन से यही कह रहे थे कि भी फैसला आए, और मैं उनका मशकूर हूं, और इंशाल्लाह कल ये बात यहां से तहरीक इंसाफ से दूसरी पार्टियों में भी जाएगी, सब पार्टियां इस कानून के नीचे आएंगे, इससे पूरे सियासत की बेहतरी, आवाम की बेहतरी है। तो हमारा तो बड़ा मतलब इस वक्त आपका केस किस स्टेज के ऊपर है, क्या फाइनलाइजेशन की तरफ बढ़ रहा है और इस वक्त जजमेंटल पोजिशन में है? देखिए जी, अगर तो देखा जाए तो 2-3 दिन का काम है, ऑडिट रिपोर्ट्स मौजूद है, बैंक स्टेटमेंट्स मौजूद है, मनी ट्रेल मौजूद है, हमारा एविडेंस मौजूद है, उन्होंने तो 2-3 दिन ऑडिटर बैठ के आज अगर ये देते हैं मुझे, मैं 3 दिन बाद एक डिटेल फॉरेंसिक एक्सरसाइज किसी भी इंडिपेंडेंट ऑडिटर जमा करा के इनको दे देंगे, जी ये फैक्ट्स है आप इस पे फैसला दें। तो केस में तो कोई किसी किस्म की कोई कबाज नहीं है, केस फैसले के लिए तैयार है। कब फैसला आता है, हमारी उम्मीद है कि 5 दिसंबर, क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने, आप ये देखिए कि आज भी इस्लामाबाद हाईकोर्ट में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो 7वीं रिट पिटीशन थी जिसमें उनका मुतालबा है कि स्क्रूटनी कमेटी अपना काम रोके,
और ये कि ये जो अक्टूबर 10 का इलेक्शन कमीशन का फैसला है इसको कलदम करा, आज भी उसकी हेयरिंग थी, आज उनके वकील किसी वजह से पेश नहीं हो सके और आज भी वो केस जो है 16 दिसंबर तक मौखर किया गया। तो ये केस तो बिल्कुल तैयार है, इलेक्शन कमीशन पे कोई रुकावट नहीं है और 5 दिसंबर क्योंकि चीफ इलेक्शन कमिश्नर रिटायर हो रहे हैं तो ये तवक्को रखते हैं कि इसको 5 दिसंबर तक मजीद तवारत दें ताकि वो रिटायर हो जाए और उसके बाद ये कहेंगे जी इलेक्शन कमीशन गैर फाल हो गया है इसलिए इस केस को दोबारा दोबारा सुना जाए। बहुत बहुत शुक्रिया अकबर अहमद, आपने बड़ी तफसील के साथ अपना केस भी समझाया, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का मौकफ क्या है और अपोजिशन का आपके साथ क्या राबता है ये भी आपने बताया। अब्दुल्ला मलिक साहब, सूरत हाल आपके सामने है, वो जमात जो खुद एहतसाब की बात करती थी, जब उनके ऊपर एहतसाब की बात आती है, जब ये कहा जाता है कि कोई गैर जानबदार कमेटी, इलेक्शन कमीशन की बनाई हुई कमेटी उनके फंड्स का ऑडिट कर ले तो वो उस हुक्म को भी चैलेंज कर देते हैं, ये कौन सा इंसाफ है? और फिर 5 साल लगे हैं इस केस की इस स्टेज तक आने के लिए और अभी तो और बहुत सारी मंजिलें बाकी हैं, हाई कोर्ट्स हैं और फिर उसके बाद सुप्रीम कोर्ट का मामला है, हतमी फैसला होते होते काफी ताखीर हो सकती है, लेकिन फर्ज कर लीजिए कि अगर फैसला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ आ जाता है, ये एक स्पेकुलेशन है, तो फिर हुकूमत का स्टेटस क्या होगा, इमरान खान का स्टेटस क्या होगा और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट्स के ऊपर जीतने वाले उम्मीदवारों का स्टेटस क्या होगा, क्या सियासत के अंदर कोई हलचल मिट सकती है अगर यह फैसला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के खिलाफ आता है? देखिए, आपने 3-4 क्वेश्चन बड़े अहम रख दिए हैं। पहली बात तो यह है कि बहुत ही अच्छा होता है कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान परसों जो तकरीर कर रहे थे उसमें ये कहते हैं कि जी चूंकि मैं रियासत मदीना की बात करता हूँ तो सबसे पहले मैं अपना केस पेश करता हूँ कि 5 साल हो गए हैं, अदालतें उस पर फैसला दे दें ताकि लोग में अभाम ना रहे, बड़ी अच्छी बात थी। अब दूसरी बात यह है कि जो हमारा रोपा एक्ट 2017 है, रिप्रेजेंटेटिव पोलिटिकल पार्टीज एक्ट 2017, ये तो पीटीआई हुकूमत ने खुद पास करवाया है, अमेंडमेंट ला के वो पुराना रिपील हो गया। अब दूसरी अहम बात यह है कि आइन के आर्टिकल 210-212 के तहत अगर इस किस्म के आ जाता है, ये रोपा एक्ट में जरूरी है कि जो पॉलिटिकल पार्टीज इलेक्शन कमीशन के साथ रजिस्टर्ड होती हैं उनको अपने गोशवारे जमा कराने थे, हिसाब किताब के कहाँ से फंडिंग आ रही है, क्या कॉन्टैक्ट्स हैं, अगर वो उनको वायलेट करती है, छुपाती है, कंसील करती है तो यकीन इलेक्शन कमीशन उस पार्टी के खिलाफ रेफरेंस भेजती है, उस हुकूमत के खिलाफ पार्टी एक्ट के तहत जी रेफरेंस भेजती है और उस रेफरेंस में ये साबित हो वो कहती है हुकूमत के खत्म इसकी वो डिसीजन डीसी कैंसिल कर दी जाए तो आपने बड़ा अच्छा तो पार्टी तो खत्म हो गई। हाँ, पार्टी फिर स्टेटस क्या होगा उन लोगों का जो ऐवानों के अंदर बैठे हुए हैं? जी अगर ये इल्जाम सच साबित हो जाते हैं जैसा कि बाबर अकबर कह रहे थे तो आर्टिकल 210 और 212 के तहत पॉलिटिकल पार्टीज की रजिस्ट्रेशन मनसूख हो जाएगी। और आपने बिल्कुल सही कहा जो आप क्वेश्चन किया है कि अगर उस बैनर के नीचे उन्होंने वो टिकट लिया है तो वो डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे और ये इसका हुकूमत का खात्मा हो जाएगा। और क्या हम ये कह सकते हैं कि मौलाना फजलुर रहमान जो बहुत ज्यादा पुर उम्मीद नजर आते हैं, ऑपोजिशन के अंदर एक नई जान, एक नया करंट नजर आ रहा है, वो इस फैसले के इर्द गिर्द अपना ताना बाना बुन रहे हैं? आपने बिल्कुल सही पॉइंट किया कि कल से जो फॉरेन फंडिंग केस है इसकी इंपॉर्टेंस बढ़ गई है। आपने देखा होगा हमारे जो टेलीविजन चैनल हैं, जो हमारे एनालिस्ट हैं, सीनियर एनालिस्ट हैं, उन्होंने भी इस खदशात का इजहार किया है कि और के जो टेक्नोक्रेट्स भी हैं इलेक्शन कमीशन में जो उन्होंने काम किया है कि इस केस में अगर इस किस्म के हालात हैं और कुछ अकाउंट्स कंसील किए गए हैं, फॉरेन फंडिंग जो आई है वो जाहिर नहीं की गई किसी मसलत की खातर जो भी हो, कि लॉ में तो कोई मसलत नहीं होती ना, लॉ तो वो तो अपने आईन और कानून को देखता है। और आज सीजेपी ने भी कह दिया है कि कानून सबके लिए एक है, कोई अमीर गरीब नहीं। तो अब चूंकि इलेक्शन कमीशन तो अपना मौकफ दे चुका है सिक्योरिटी, अब इन्होंने स्टे ले रखा है कि इसको काम करने से रोका जाए या प्रोसीडिंग इन कैमरा की जाए, तो मेरा ख्याल है कि अदालतें आजाद हैं जैसे चीफ जस्टिस साहब ने कहा, बाकी जिस केस आए हैं तो पीटीआई भी किसी कानून से या किसी आइन से मुबर्रा नहीं है, लैंड ऑफ द लॉ इन पर भी इम्प्लीमेंट होगा, अगर कंसील हुआ तो पीटीआई और पीटीआई की हुकूमत को घर जाना होगा। मैं समझता हूं कि अगर इमरान खान साहब आप सच्चे हैं, आपके मौकफ के अंदर जान है, आपके पास डॉक्यूमेंट्स पूरे हैं, आपने किसी किस्म की चोरी नहीं की तो फिर डर काहे का, हजूर खुल के कहिए, बबांगे दोहल कहिए कि जिस किसी को हमारा एहतसाब करना है आए हमारे पास, ये डॉक्यूमेंट्स मौजूद हैं, ये मैदान है और ये घोड़ा है, आप खुद फैसला कर लीजिए। लेकिन जिस तरह आप अदालतों के पीछे छुप रहे हैं, जिस तरह बकौल आपके आपका जुमला मुझे याद आ गया स्टे ऑर्डर्स के पीछे छुप रहे हैं, उससे तो यूं महसूस होता है
कि दाल के अंदर कुछ काला नहीं बल्कि शायद ये दाल ही पूरी की पूरी काली है। खान साहब, बेहतर तो ये होगा कि आप अपने मौकफ की तायद के लिए और अपने वोटर्स को, अपने सपोर्टर्स को किसी किस्म की शर्मिंदगी और एम्बैरसमेंट से बचाने के लिए खुल के कहिए कि आप अपने आप को, अपनी जमात को, अपनी जमात के फंड्स को, तमाम तर लोगों को एहतसाब के लिए पेश करते हैं। अदालतों के पीछे छुपना मेरा ख्याल है कि आप जैसे शख्स के लिए मुनासिब नहीं। वो शख्स जो कहता है कि मैं डरता नहीं हूं, मैं मुकाबला करना जानता हूं, मुकाबला करने वाले छुपा नहीं करते। वक्त तो एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो शाहिद खाकान अब्बासी की बात करेंगे। शाहिद खाकान अब्बासी के बेटे और बहुओं को आज नैब ने तलब कर रखा था। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन, हमारे साथ हमारे रिपोर्टर कमल शहजाद मौजूद हैं। उनसे जान लेते हैं कि साबिक वज़ीर आज़म के बहू और बेटों को क्यों कर तलब किया गया था। जी कमल। जी बिल्कुल राय हसैन साहब, आज जो है वो नैब ने शाहिद खाकान अब्बासी के बेटों और उनकी बीवियों को नैब पिंडी के दफ्तर जो है वो तलब किया गया। अब्दुल्ला शाहिद और खाकान और हैदर शाहिद खाकान अपनी बीवियों के साथ जो है वो नैब दफ्तर पेश हुए। दोनों बेटों और उनकी बीवियों ने बयान जो है वो कलम बंद करा दिया है। नैब ने शाहिद खाकान अब्बासी के बेटों से असासों, कारोबार और नौकरियों का रिकॉर्ड जो है वो कब्जे में ले लिया। उनकी बीवियों से असासों और जेवरात की तफसील भी जो है वो ली है। नैब का एग्जीक्यूटिव बोर्ड आइंदे हफ्ते एलएनजी केस में रेफरेंस दायर करने की जो है वो मंजूरी देगा। ठीक, बहुत बहुत शुक्रिया आपका खबर शहजाद, आपने हमें अपडेट किया। कल चेयरमैन नैब जावेद इकबाल का क्या कहना था कि किसी की बहू बेटी को हम नैब के ऑफिस तलब नहीं करेंगे, इसके ऊपर कमेंट कोई नहीं, तबसरा कोई नहीं। जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल साहब, आप खुद देखिए कि आपने कल क्या कहा था और आज आपका अमल क्या कहता है कि किसी खातून को नैब के किसी रीजन में, किसी दफ्तर में नहीं बुलाया जाएगा और हम उसको क्वेश्चनर सर्व कर देंगे, जिसको सवाल नामा कहते हैं, और वो भी हमारी कोई खातून ऑफिसर लेके वहां जाएगी ताकि क्वेश्चनर उनको सर्व कर सके। आप कहते कुछ हैं, करते कुछ हैं, आप जाने, आपका काम जाने, लेकिन जब कोई बात कही जाती है तो फिर उस बात पर उन लफ्जों का पहरा देना भी इंतहाई जरूरी होता है। अगली कहानी की तरफ आपको लिए चलें। लाहौर हाईकोर्ट के जस्टिस कासिम खान ने आज इंतहाई सख्त रिमार्क्स दिए। उनका कहना यह था कि अगर अदालती अहकामात के ऊपर अमल दरामद नहीं हो सकता तो क्या अदालतों को बंद कर दिया जाए। मैं ये समझता हूं कि एक सूबे की आला तरीन अदालत की जानिब से इस किस्म के रिमार्क्स लम्हा फिक्रियां हैं हुक्मरानों के लिए और लॉ इन्फोर्सिंग एजेंसीज के लिए और उन लोगों के लिए जिनसे ये जवाब तलब किया गया था। मामला क्या था, हमारे साथ हमारे रिपोर्टर नईम अख्तर मौजूद है, तफसील उनसे जानते हैं। जी नहीं, जी बिल्कुल, लाहौर हाईकोर्ट के मिस्टर जस्टिस आमिर महमूद ने बार बार अदालती अहकाम के बावजूद पेश न होने पर सैकड़ी दफा से कहा है कि अगर अदालती अहकाम पर अमल नहीं होता तो हम अदालतें बंद कर देती हैं। जनरल परवेज कियानी, जनरल अशफाक परवेज कियानी के दौर में नौशहरा सेंट्रल आर्मी मेडिकल डिपो बंद करके 553 मुलाजमीन को दूसरे शहरों में भिजवाया गया था, जिसके खिलाफ 3 मुलाजमीन ने अदालत में दरख्वास्त दायर की, हाईकोर्ट से रजू किया था। इस दौरान अदालती अहकाम और आखिरी मौके देने के बावजूद गुज़श्ता 4 बरसों में वज़ारत दफा की तरफ से 4 बरसों में जवाब दाखिल नहीं किया गया। आखिरी मरतबा 14 नवंबर 2019 को भी अदालत आलिया ने जवाब के लिए आखिरी मौका दिया था और तहकी दफा को खुद पेश होने की हिदायत की थी। लेकिन बहुत बहुत शुक्रिया नईम अख्तर आपका। अब्दुल्ला मलिक साहब, व्हाट्स योर टेक ऑन दिस कंडीशन, ये सूरत हाल आपके सामने है कि एक अहम अदारे से जवाब तलब किया जाता है, वो अदारा 4 साल के अंदर भी जवाब देने की जिसारत नहीं करता, हत्ता के एक मोजज जज, एक सूबे की आला तरीन अदालत के जज ये कहने पर मजबूर हो जाते हैं कि अहकाम के ऊपर अमल दरामद नहीं कर सकते तो फिर हम अदालतों को ताले लगा देते हैं। क्या इस मुल्क के अंदर कवानीन और असूल और प्रिंसिपल सिर्फ एक तबके के लिए हैं? ये वही सवाल है जो इमरान खान ने उठाया है। यकीनन राय साहब, जज साहब सही कह रहे होंगे क्योंकि आजकल जितने भी इदारे हैं वो मौजूदा हुकूमत के ताबे हैं। आपको याद होगा कि मैं इस केस की चूँकि एयरिंग में जाता रहा हूँ, मुश्ताक खेरा साहब को जब आईजी पंजाब लगाया गया था तो हुकूमत उस वक्त के इसी केस में जो मुद्दालान थे उनका एक बड़ा सीरियस कंसर्न था कि सानिया माल्टा उनके केस को करने के लिए फौरी तौर पर उस वक्त के वज़ीर आला ने मुश्ताक सुखेरा साहब को पंजाब में आईजी लगाया था और ये टास्क उनको दिया गया था फौरी तौर पर कि आप आएँ और ये काम करें, और ये काम सारे का सारा उन्होंने किया था। फिर इमरान खान साहब ने कहा था कि जब हम इक्तदार में आएंगे तो पुलिस में इस्लाहात करेंगे, हम ऐसी पुलिस बनाएंगे जिस तरह के हमने
کے پی کے میں کیا تھا. لیکن یہاں پر تو معاملہ جو عبداللہ ملک صاحب نظر آ رہا ہے کہ وہ ادارے جن کا کام ہے کانسٹیٹیوشن کے تحت کہ اپنی ہائر جوڈیشری کو اسسٹ کریں, وہ اسسٹ کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. کیا بات کرتے ہیں رائے صاحب, جب اداروں کو آپ باندھ ہاتھ باندھ دیں اور ان کو کہیں کہ آپ کام کریں. مثلا میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں, یہ 25 اگست 2019 کا ایک نوٹیفیکیشن ہے جس میں بین آن ٹرانسفر, ٹرانسفر پہ بین لگا دیا گیا کہ پنجاب پولیس کی کسی قسم کی کوئی ٹرانسفر نہیں کی جائے گی, اور اس میں ایک شک رکھی گئی کہ وہ صرف اور صرف اس وقت ممکن ہوگا جب ہارڈ شپ پہ چیف منسٹر سے پہلے اپروول لی جائے گی. دیکھیے یہ سارے کا سارا ڈومین پولیس, یعنی کہ کسی قسم کی بھی پوسٹنگ ٹرانسفر ہو سکتی ہے لیکن وتھ دی پرمیشن آف, وتھ دی سگنیچر آف بزدار صاحب یا بزدار حکومت کی پرائر اپروول کے. آپ نے کسی, اب دیکھیے نا پولیس رول جو ہے 2002 ہے, اس میں جو ٹرانسفر پوسٹنگ ان کی کیٹیگرائز کیا گیا, مثلا اگر کسی ڈی ایس پی کی پوسٹنگ کرنی ہے تو یہ سی سی پی او کنسرن ہے, یہ اس کا اختیار ہے. اب اس اختیار کو بزدار حکومت نے سلب کر لیے اس 25 اگست کے نوٹیفیکیشن جو کہ پرنسپل سیکرٹری ڈاکٹر شعیب کے دستخطوں سے ہوا ہوا ہے. اب چوری چھپے جس کو لانا چاہتے ہیں وہ اس کو لے آتے ہیں اور آئی جی کو بھیجتے ہیں کہ جی اس کو لگا دیا جائے. جب کبھی میرٹ کی بات ہوتی ہے تو وہ کہتے ہیں کہ پابندی لگی ہے. یس, مثلا اگر کنسرن آفیسر یا آئی جی پنجاب اپنا وہ قانونی اختیار استعمال کرنا چاہتے ہیں جو پولیس 2002 میں لکھا ہوا ہے, ریٹن لکھا ہوا ہے, میں آپ کو دکھا سکتا ہوں, میرے پاس اس وقت اویلیبل ہے, ہم اس پہ ریٹ بھی کرنے جا رہے ہیں کہ کس قانون کے تحت یہ جو نوٹیفیکیشن 25 اگست کا ہے ان فیلڈ ہے. یہ تو جو متعلقہ ادارے ہیں ان کی ڈومین ہے, ان کی ڈومین ہے, ان کی ڈومین میں کھلا مکھلا یہ مداخلت ہے, نہ صرف مداخلت ہے بلکہ یہ رولز کے خلاف ہے. سی ایم کے پاس کوئی اختیار نہیں ہے کہ وہ آئی جی کے اختیار اپنے آفس کو یوز کرے اور پھر من پسند لوگوں کو جس کو یہ ٹرانسفر کرنا چاہتے ہیں نہلی کی بنیاد پر, کرپشن کی بنیاد پر, بیڈ گورنس کی بنیاد پر ان کے نام بھیجتے ہیں تو بزدار حکومت اس کو روک لیتی ہے, نہیں اس کی ضرورت نہیں ہے. تو ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ جو میاں شہباز شریف کی حکومت تھی جس کو ہم اور آپ کرٹیسائز کرتے تھے مختلف ایشو کی بنیاد پہ, یہ اس پہ بھی نہلی اور نکمی ہے. ایٹ لیسٹ اس میں جو غلط کام ہوتا تھا وہ رول کے کم از کم اس کو ویلیڈ نہیں کرتے تھے اور حکومت تسلیم کر لیا کرتی تھی کہ ٹھیک ہے یہ بات ہم سے غلط ہو گئی ہے, ہم یہ نوٹیفیکیشن واپس لیتے ہیں. لیکن خان صاحب آپ تو بات کرتے تھے ریاست مدینہ کی, آپ نے تو کہا تھا کہ ایک پاکستان ہوگا, رول آف لا کی حکمرانی ہوگی, رائٹ مین فار دا رائٹ جاب ہوگا, لیکن تمام تر باتیں الٹ ثابت ہو رہی ہیں. آپ کا کوئی ایک بیان بھی ایسا نہیں ہے جس کے اوپر آپ نے ڈٹ کر پہرا دیا ہو, ہر بیان سے آپ مکرے, ہر منشور کی شک سے آپ نے یو ٹرن لیا. خدا را بس دیجئے یہ یو ٹرنز لینا, بصورت دیگر آپ کے ووٹرز آپ کا ناطقہ بند کر دیں گے, آپ کے لیے بنی گالا سے نکلنا مشکل ہو جائے گا. وزیراعظم ہاؤس کی صورتحال تو آپ بہتر سمجھتے ہیں کہ آپ کب تک وہاں مقیم ہیں. بہرحال جمہوری تسلسل ہے, اس کو چلتے رہنا چاہیے, لیکن جو صورتحال ہے جو آپ کے کارندے یہاں پر کر رہے ہیں, بالخصوص پنجاب کی جو حالت انہوں نے کر دی ہے, اس کا نوٹس لیجئے اور قانون کے مطابق حکمرانی کیجئے. آپ کو حق حکمرانی اس لیے دیا گیا ہے کہ آپ کانسٹیٹیوشن کے مطابق, آئین کی جو دفعات ہیں, جو شکے ہیں, اس کے مطابق عمل درآمد کریں. لیکن اگر آپ اس کے اوپر عمل درآمد نہیں کریں گے تو پاکستان کے لوگ آپ کو پسند نہیں کریں گے. پاکستان کے لوگ یہ نہیں کہیں گے کہ تبدیلی آ گئی, بلکہ وہ یہ کہیں گے کہ تبدیلی کے نام پر, تبدیلی کے اندر ایک اور تبدیلی آ چکی ہے. اب پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے, اپنے میزبان رائے حسنین کو اجازت دیجیے اور اپنا بہت سا خیال رکھیے کیونکہ آپ ہی تو ہیں پاکستان.